وفاق نے متحدہ کے تحفظات دور کرنے کے لیے گرین سگنل دے دیا. آئندہ ایک سے دو روز میں متحدہ اور وفاقی حکومت کے درمیان باضابطہ رابطے کا امکان ہے. عمران خان سے پارٹی کے ناراض ارکان کی ملاقات. تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی. پنجاب کے مختلف شہروں سے مزید پانچ بچے لاپتہ. چھ بازیاب. اگست اور ستمبر حکومت کے خاتمے کا مہینہ ہے. شیخ رشید کی نئی پیشگوئی. گوجرانوالہ میں نویں جماعت کی ہونہار طالبہ نورین کوثر نے 505 میں سے 504 نمبر لے کر ریکارڈ قائم کر دیا. خیبر ایجنسی کی وادی راجگاہ میں پاک فوج کی کاروائی. مزید 9 دہشت گرد ہلاک. سانحہ ماڈل ٹاؤن پر خون کے بدلے خون چاہیے. ڈاکٹر طاہر القادری. ملک بھر میں عید قربان کے جانوروں سے کانگو وائرس تیزی سے پھیلنے لگا. کانگو وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 5 ہو گئی. کراچی میں بچوں کے اغوا کی افواہیں پنجاب سے پھیلائی جا رہی ہیں. مولا بخش چانڈیو. چینی مسلمان کا فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے سائیکل پر سفر. محمد ما پاؤ حج کے مقدس فریضے کی ادائیگی کے لیے 3 ماہ میں 8000 کلومیٹر کا سفر سائیکل پر طے کر کے حجاز مقدس پہنچے.